نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سورة النساء آيات 157-158 وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعوا الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. اور انہوں نے خود کہا کہ ہم نے مسیح عیسیٰ ابن مریم رسول اللہ کو قتل کر دیا ہے، حالانکہ فی الواقع انہوں نے نہ اس کو قتل کیا نہ صلیب پر چڑھایا، بلکہ معاملہ ان کے لیے مشتبہ کر دیا گیا، اور جن لوگوں نے اس کے بارے میں اختلاف کیا ہے وہ بھی دراصل شک میں مبتلا ہیں. ان کے پاس اس معاملے میں کوئی علم نہیں، محض گمان ہی کی پیروی ہے. انہوں نے مسیح کو یقین کے ساتھ قتل نہیں کیا، بلکہ اللہ نے اس کو اپنی طرف اٹھا لیا. اللہ زبردست طاقت رکھنے والا اور حکیم ہے. اب جو یہاں پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ انہوں نے یہ کہا کہ انا قتلنا المسیح عیسی ابن مریم رسول اللہ، اس کی دو تین تفاسیر کی گئی ہیں. ایک یہ کہ یہ یہود اتنا بڑا جرم کر کے بجائے کہ شرمائیں، بجائے کہ گھبرائیں، بجائے کہ چھپائیں، بجائے کہ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیں، فخر کے ساتھ فلانٹ کر رہے تھے، مذاق اور حقارت کے ساتھ، دعوے کے ساتھ سینہ ٹھوک کر انہوں نے دعویٰ کیا کہ اجی وہ جو خود کو اللہ کا رسول کہتے تھے ان کو تو ہم نے قتل کر دیا. ایز اے فیدر ان دیئر کیپس، فخر کے ساتھ، لگتا ہے کوئی میڈل ملا ہے جیسے ان کو. یہ ان کی دلوں کی سختی کا معاملہ تھا کہ اپنی بس پڑتے رسول کو سولی چڑھوا کر انہوں نے سوچا کہ ہم نے بڑا کارنامہ انجام دیا. ایک تفسیر یہ کی گئی ہے. دوسری تفسیر یہ ہے کہ ان کی جرات پر اللہ کا تبصرہ ہے، ان کی سنگدلی اور بے رحمی پر اللہ کا تبصرہ ہے کہ عام انسان کو قتل کرنا بلا وجہ اتنا بڑا گناہ ہے. کہاں کہ یہ ان کا دعویٰ کہ انہوں نے اللہ کے رسول کو قتل کر دیا، کتنا مردہ ان کا ضمیر ہے کہ علل اعلان ڈنکے کی چوٹ فخریہ دعویٰ کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ حالانکہ فی الواقع انہوں نے نہ اس کو قتل کیا اور نہ صلیب پر چڑھایا، بلکہ معاملہ ان کے لیے مشتبہ کر دیا گیا ہے. اور یہ بھی حقیقت ہے کہ ان کو خود بھی یقین نہیں ہے، کوئی ایک سٹوری کامن نہیں ہے ان کے درمیان کہ جو وہ پیش کریں اور بتائیں کہ ہاں یہ معاملہ دراصل پیش آیا. کچھ نہیں پتا کیا معاملہ ہوا، الگ الگ ان کے اپنے نظریات ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ اللہ تعالی نے یہاں پر جو ذکر کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے شبہ ڈال دیا. اچھا، ایک بات تو یقینی ہے، یقینی بات یہ ہے کہ یہود نے عیسیٰ علیہ السلام کو اپنی طرف سے قتل کرنے کی پوری کوشش کی، یہ یقینی بات ہے. اور یہ بھی تاریخی حقیقت ہے کہ اسی وجہ سے یہود اور نصارہ میں شدید دشمنی رہی. یہ دشمنی تو جاتے جاتے بہت بعد میں ختم ہوئی ہے. پوپ بینیڈکٹ نے کتاب ایک لکھی ہے، جیزس آف نزارت پارٹ 2 2011 میں. اس میں انہوں نے لکھا ہے دیر از نو بیسس ان دا اسکرپچر فار دا آرگیومنٹ دیٹ جوئش پیپل آر ریسپانسبل فار دا ڈیتھ آف جیزس کرائسٹ. اور یہ موومنٹ 1965 سے شروع ہوئی تھی. پوپ پال 6 نے اس نظریے پر کام کیا تھا، اور یہ کام ہوتا رہا یہاں تک کہ 2011 میں جو پوپ بینیڈکٹ ہے اس نے پھر یہ اپنا ڈیکلریشن دے دیا، اور اس نے یہود کو بری ذمہ کر دیا عیسیٰ علیہ السلام کے قتل سے. تو یہ تو ان کے ہاں کامن چیز رہی کہ عیسیٰ علیہ السلام قتل ہو گئے. رومن تاریخ بھی یہ کہتی ہے، یہود بھی یہ کہتے تھے اور عیسائی بھی یہ کہتے تھے. اور اب یہود نے اور عیسائی نے یہ کہنا چھوڑ دیا ہے. وجہ کیا ہے کہ ان کی دشمنی جو ہے فی الحال تھوڑی سی ذرا
بیک برنر پر چلی گئی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ اسلام کی دشمنی میں اس وقت متفق ہو چکے ہیں. اب یہاں پر قرآن کیا کہہ رہا ہے کہ نہ قتل کیا نہ صلیب چڑھائے گئے وہ, بلکہ ان کو تو شبہ ہو گیا ہے. یعنی قرآن رومن جوئش کرسچن ہسٹری کا انکار کر رہا ہے. اچھا, شک میں کیسے پڑ گئے؟ اس شبہ لفظ بھی بڑا امپورٹنٹ ہے کہ معاملہ ان کے لیے مشتبہ کر دیا گیا. اس کی بھی کئی نظریات ہیں. ایک نظریہ یہ ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام نے جب یہ خوف محسوس کیا, یا یہ اندیشہ, یا یہ ان کو خیال آیا کہ رومن سپاہی ان کی تلاش میں ہیں, اور جو کہ ان کی تلاش میں تھے اور وہ ان کو پکڑنا چاہ رہے ہیں, تو اس موقع پر عیسیٰ علیہ السلام نے اپنے ساتھیوں سے کہا تھا, کون تم میں سے قتل کیے جانے پر صبر کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس پر میری شباہت ڈال دے گا, پھر وہ جنت میں میرا ساتھی ہوگا. ایک ساتھی کھڑا ہوا اور اس نے کہا کہ میں اپنے آپ کو والنٹیئر کرتا ہوں, میں اپنے آپ کو پیش کرتا ہوں. عیسیٰ علیہ السلام نے تین دفعہ یہی بات دہرائی, تینوں دفعہ وہی ایک جن کا ساتھی تھا, ایک ہی حواری, وہی بار بار آگے آیا اور اس نے کہا کہ میں اپنے آپ کو پیش کرتا ہوں کہ میں آپ کی جگہ قتل ہو جاؤں. تو لہٰذا یہ ان کا ساتھی تھا جو سولی چڑھایا گیا اور عیسیٰ علیہ السلام بچا لیے گئے. ایک یہ تھیوری ہے جو کہ پیش کی جاتی ہے. تو یہ شبہ لہم شباہت, یعنی کہ اس شخص کے عیسیٰ علیہ السلام کی شباہت ان کے ساتھی پر ڈال دی گئی اور اس کو سولی چڑھا دیا, عیسیٰ علیہ السلام بچ گئے. اچھا, ایک اور تھیوری کیا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کے اپنے ساتھیوں میں سے ایک منافق تھا, جوڈس اسکیریٹ اس کا نام بھی آتا ہے, وہ منافق تھا. اس نے جا کر رومی سپاہیوں سے مخبری کر دی, ان کو جا کے اس نے بتا دیا, خبر دے دی کہ مجھ کو پتا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کہاں پر ہے, آؤ میں تم کو لے کر چلتا ہوں. تو وہ عیسیٰ علیہ السلام کو پکڑوانے کے لیے رومی سپاہیوں کو لے کر آیا. گارڈن آف گیتسمنی ابھی آج بھی موجود ہے, وہاں پر عیسیٰ علیہ السلام موجود تھے, گارڈن آف گیتسمنی میں. جب وہ وہاں پر آیا تو کرنا کیا ہوا کہ اس کی شکل اللہ نے عیسیٰ علیہ السلام جیسی کر دی. اچھا, اس نے کیا کہا تھا رومی سپاہیوں سے کہ میں جب باغ میں داخل ہوں اور جس کو میں دیکھ کر, جس شخص کو میں دیکھ کر کہوں او مائی لارڈ, تم اس کو پکڑ لینا, وہی عیسیٰ ہوں گے. دراصل اب ہم کہیں کہ رومن سپاہیوں کو پتا نہیں تھا کہ عیسیٰ علیہ السلام کی شکل کیسی ہے, انہوں نے کیا اخبار میں تصویریں نہیں دیکھی تھی, ٹی وی پہ نہیں دیکھا تھا ان کو, بتائیں دیکھا کہ نہیں دیکھا؟ تو ظاہر ہے نہ اخبار تھا اور نہ ٹی وی تھا, ایسے تھوڑی کوئی شہرت ہو جاتی تھی لوگوں کی. جب تک لوگ پرسنلی کسی کو نہیں دیکھتے تھے, ان کو نہیں پتا ہوتا تھا کوئی کیسا ہے. اب ہوا کیا کہ اللہ تعالیٰ نے جب یہ, یعنی کہ یہ شخص جب اس باغ میں داخل ہوا, اللہ تعالیٰ نے اس منافق کی شکل عیسیٰ علیہ السلام جیسی کر دی. جیسے ہی باغ میں داخل ہوا, جو باقی ساتھی تھے عیسیٰ علیہ السلام کے, انہوں نے اس کو دیکھ کر کہا او آر لارڈ, او مائی لارڈ, تو سپاہیوں نے اسی منافق کو گرفتار کر لیا. عیسیٰ علیہ السلام بچا لیے گئے اور یہ گرفتار ہو گیا. اور کیا ہوا, جس کمرے میں, جس حجرے میں عیسیٰ علیہ السلام عبادت میں مصروف تھے, روایات میں آتا ہے کہ اس کمرے کی چھت پھٹی, فرشتے آئے اور عیسیٰ علیہ السلام کو اٹھا کر وہ آسمان پر لے گئے. تو جسم اور روح سمیت عیسیٰ علیہ السلام کا رفع آسمانی ہوا. اچھا, ایک تو یہ شبہ ہوا ان کو کہ بھئی اصل سٹوری ہے کیا, کون سولی چڑھا یہی نہیں پتا ابھی تک. دوسری چیز یہ کہ خود عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں عیسائیوں کی کانٹرڈکٹنگ رپورٹس ہیں. کوئی کہتا ہے کہ وہ صلیب تو چڑھائے گئے تھے لیکن صلیب پر ان کو موت نہیں آئی تھی, اتارنے کے بعد موت آئی تھی. کوئی کہتا ہے کہ نہیں, موت تو صلیب پر آ گئی تھی لیکن تین دن کے بعد جب ان کی قبر پر کوئی گیا تو قبر خالی ملی, اور پھر پتا چلا کہ عیسیٰ علیہ السلام نے آ کر خود ان کو بتایا کہ اللہ تعالیٰ نے تو مجھ کو اٹھا لیا ہے آسمانوں پر. ان کی اپنی ہی 10 طرح کی کانفلکٹنگ رپورٹس ہیں. تو اللہ نے فرمایا کہ یہ سب شبے کے اندر پڑے ہوئے ہیں. اصل حقیقت کیا ہے کہ نہ اللہ تعالیٰ نے ان کو قتل ہونے دیا نہ سولی چڑھنے دیا, بل رفع اللہ الیہ, جسم اور روح سمیت اٹھا لیے گئے ہیں, آسمان پر زندہ ہیں, قیامت سے پہلے دوبارہ تشریف لائیں گے, اور یہ بات متواتر احادیث سے ثابت ہے. وہ آئیں گے, خنزیر کو قتل کریں گے, صلیب کو توڑ دیں گے, جزیہ ختم کر دیں گے, یعنی کرسچینٹی ایز اے ریلیجن ختم ہو جائے گا. عیسائیت کی دو چیزیں ہیں جو کہ پہچان ہیں, نمبر 1 صلیب. حالانکہ دیکھا جائے
کہ جو ان کا اپنا عقیدہ ہے کہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ سن آف گاڈ یا گاڈ, وہ سولی پر ذلت کی موت مرا, اس ذلت کی علامت کو گلوں میں لٹکا کر پھرتے رہتے ہیں. یہ عجیب و غریب بات ہے. اس کو اپنے چرچز میں اس سمبل کو لٹکا کے رکھتے ہیں. جس چیز کے ساتھ انسان کو ذلت ملی ہوتی ہے اس چیز کو تو چھپاتا ہے انسان, نفرت کرتا ہے اس چیز سے. اس ذلت کے سمبل کو انہوں نے اپنے لیے اپنی پہچان اپنی شناخت بنا لی, اس کو اپنی شناخت بنا لیا ہے انہوں نے. تو صلیب کو توڑ دینا, اور نمبر ٹو کیا, نہ جیوز کے ہاں پورک حلال ہے نہ مسلمانوں کے ہاں. صرف پورک اگر اہل کتاب میں سے یا مونوتھیسٹ ریلیجنز میں سے کسی نے حلال کیا ہے اپنے لیے تو وہ کرسچنز نے کیا ہے, اس لیے کہ ان کے سینٹ پال نے آ کر شریعت کو ایبروگیٹ کر دیا تھا. انہوں نے ایک ایکسٹریم ورژن بیان کر دیا تھا کہ اپنے عمل سے کوئی جنت میں نہیں جائے گا, اللہ کی رحمت سے جائے گا, تو شریعت پہ عمل کرنے کی کوئی ضرورت ہی نہیں ہے تم کو, تو لہذا سور بھی کھاؤ تم شوق سے. تو خنزیر بھی دراصل کرسچینٹی ہی میں حلال ہے. تو خنزیر کو قتل کر دینا اور صلیب کو توڑ دینا اور جزیہ ختم کر دینا, اس کا مطلب ہے کہ کرسچینٹی ول سیز ٹو ایگزٹ ایز اے ریلیجن. وہ ختم ہو جائیں گے. کیا ہوگا, وہ سارے کے سارے مسلمان ہو جائیں گے انشاءاللہ. تو یہ کریں گے عیسیٰ علیہ السلام جب واپس آئیں گے, دجال کو قتل کریں گے, یاجوج ماجوج ان کے دور میں ظاہر ہوں گے, اور پھر وہ عیسیٰ علیہ السلام کی بد دعا سے ہلاک ہوں گے. اور یہ جو اللہ تعالیٰ نے اپنی شان بیان کی ہے نا, وکان اللہ عزیزا حکیما, اللہ زبردست طاقت رکھنے والا اور حکیم ہے, یہ اللہ کے نام دلالت کر رہے ہیں اس بات پر کہ اللہ کی خاص قدرت کے تحت یہ واقعہ پیش آیا تھا. معمولی واقعہ نہیں تھا کہ کس طرح اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کو سموچے اٹھا لیا, جسم اور روح سمیت اٹھایا, بڑی بات تھی یہ. اب جو شک میں پڑے ہوئے ہیں ان کے بارے میں فرمایا, وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ قَبْلَ مَوْتِهِ وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكُونُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا, اور اہل کتاب میں سے کوئی ایسا نہ ہوگا تو اس کی موت سے پہلے اس پر ایمان نہ لے آئے گا, اور قیامت کے روز وہ ان پر گواہی دے گا. سارے الفاظ تو کلیئر ہیں سوائے ایک لفظ کے, وہ کیا ہے, موتی ہی. کس کی موت کا ذکر کیا جا رہا ہے, ہی کی ضمیر کس کی طرف جا رہی ہے؟ اس پہ دو آرا پائی جاتی ہیں. قبلہ موتی ہی کی ضمیر بعض علماء کہتے ہیں اہل کتاب کی طرف جا رہی ہے. اہل کتاب کے افراد جب مریں گے, جب ان کی فردن فردن موت آئے گی, سارے عیسائیوں کو تو مرنا ہے نا, اور یہاں اہل کتاب سے مراد ہے عیسائی, جب ان کی موت کا وقت آئے گا تو جب فرشتے ان کی جان لینے کے لیے آئیں گے تو وہ عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں صحیح عقیدہ واضح کر دیں گے, مسیح علیہ السلام کی حقیقت ان پر واضح کر دیں گے. اس وقت وہ ایمان لائیں گے, مگر کوئی فائدہ نہیں ہوگا. ظاہر ہے کہ موت کی سختیاں جب شروع ہو جائیں, جب غیب کے پردے اٹھ جائیں, جب فرشتے آ کے خبریں سنانا شروع کر دیں اور پھر کوئی تصدیق کرے ان خبروں کی, تو یہ تو ایمان بالغیب تو ہوگا ہی نہیں, تو عین اس وقت ایمان لانا فائدہ نہیں دے گا. ٹھیک, ایک تو یہ ہے. نمبر ٹو, موت ہی میں ہی کی ضمیر کہتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام کی طرف جا رہی ہے. عیسیٰ علیہ السلام جب دوبارہ تشریف لائیں گے تو ان کے زمانے میں جتنے اہل کتاب ہوں گے وہ عیسیٰ علیہ السلام کی اپنی نیچرل ڈیتھ, اپنی طبعی موت سے پہلے ان پر ایمان لائیں گے. حقیقت پتہ چل جائے گی ان کو کہ نہ یہ خدا ہیں, نہ خدا کے بیٹے, نہ کبھی انہوں نے ایسا دعویٰ کیا تھا, اور نہ وہ سولی چڑھے تھے, اور نہ ذلت کی موت مرے تھے. پتہ چل جائے گا ان کو کہ تھرو آؤٹ قرآن جو کہتا رہا, قرآن بالکل سچ کہہ رہا تھا. تو پھر وہ کیا کریں گے, وہ ان پر ایمان لے آئیں گے, جیسے کہ ایمان لانا چاہیے, جیسے کہ مسلمان ایمان لاتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام پہ, ایسا وہ ایمان لائیں گے, یعنی مسلمان ہو جائیں گے. صحیح. اور ہم روایات سے اور احادیث سے یہ بات جانتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام جب تشریف لائیں گے اس کے بعد وہ دنیا میں جب آئیں گے تو وہ ایک مسلمان کی حیثیت سے آئیں گے, یعنی وہ عیسائیت کا دین, عیسائیت کی شریعت لے کر نہیں آئیں گے, وہ اسلام کی شریعت کو فالو کرتے ہوئے آئیں گے. پھر وہ شادی بھی کریں گے, پھر ان کی اپنی طبعی موت بھی واقع ہوگی,
اور ابھی بھی جہاں پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دفن ہیں اور جہاں ابو بکر اور عمر رضی اللہ عنہما دفن ہیں وہاں ایک قبر کی جگہ ابھی بھی خالی ہے. واللہ عالم کہا جاتا ہے کہ وہاں عیسیٰ علیہ السلام دفن ہوں گے, ان کی طبعی موت ہوگی اور دنیا میں وہ اسلام نافذ کریں گے اور بہت چین کا بڑا امن کا وہ وقت ہوگا. یہ ساری باتیں ہمیں احادیث میں ملتی ہیں. تو قبل موت ہی, یہ سمجھ میں آپ کو آ گیا کہ ہی کی ضمیر کہاں جا رہی ہے, یا انڈیویجل پیپل آف دا بک کی طرف جا رہی ہے, یا ہی کی ضمیر جا رہی ہے عیسیٰ علیہ السلام کی طرف, کہ جب عیسیٰ علیہ السلام کی اپنی طبعی قدرتی موت واقع ہوگی اس وقت سب اہل ایمان جو موجود ہوں گے وہ ایمان لے آئیں گے. وہ یوم القیامت یکون علیہم شہیدا, اور قیامت کے روز وہ ان پر گواہی دے گا, ان پر گواہی دے گا, ان کے خلاف گواہی دیں گے عیسیٰ علیہ السلام کہ میں نے ان سے یہ نہیں کہا تھا کہ مجھ کو میری ماں کو خدا بنا لینا. یہ اہل کتاب جن کو خدا بنا کر بیٹھے ہیں یہ سیلویشن کے انتظار میں ہوں گے کہ ہماری نجات ہو جائے گی, یہ تو الٹے مجرم ٹھہرائے جائیں گے کہ یہ تو مشرک تھے. اور تمام اقوام کے ساتھ یہی معاملہ ہوگا کہ رسول ان کے خلاف گواہیاں دیں گے کہ ہم نے اللہ پیغام تیرا پہنچا دیا تھا, اور آگے جو انہوں نے کیا کہ ان کی اپنی ذمہ داری. آگے فرمایا آیت 160 161, وبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات احلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا واخذهم الربا وقد نهوا عنه واكلهم اموال الناس بالباطل واعتدنا للكافرين منهم عذابا اليما. غرض ان یہودی بن جانے والوں کی اسی ظالمانہ رویے کی وجہ سے اور اس بنا پر کہ بکثرت اللہ کے راستے سے روکتے ہیں اور سود لیتے ہیں جس سے ان کو منع کیا گیا تھا, اور لوگوں کے مال ناجائز طریقوں سے کھاتے ہیں, ہم نے بہت سی وہ پاک چیزیں ان پر حرام کر دیں جو پہلے ان کے لیے حلال تھیں, اور جو لوگ ان میں سے کافر ہیں ان کے لیے ہم نے دردناک عذاب تیار کیا ہوا ہے. حرمنا, حرما یحرم تحریم, تحریم کا مطلب ہوتا ہے روک دینا, منع کر دینا. عورتوں کو بھی حریم کہا جاتا ہے, حریم حریم یعنی کہ غیر مرد ان کی طرف بڑھ نہیں سکتے, وہ پروٹیکٹڈ ہوتی ہیں. تو ظلم کا اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا اور ظلم کو وجہ بتائی ہے کہ ظلم کی وجہ سے ہم نے پاکیزہ چیزیں ان کے لیے حرام کر دیں جو پہلے حلال تھیں. تو پتہ چلا کہ ظلم کی وجہ سے انسان خیر سے محروم ہو جاتا ہے. خیر سے محروم ہونے کی دو وجوہات ہیں, مخلوق پر ظلم کرنا اور دین حق سے منہ موڑ لینا. الظلم للخلق, مخلوق پر ظلم کرنا, اور الاعراض عن الدین الحق, سچے دین سے منہ موڑ لینا. تو اللہ تعالیٰ بہت سا خیر جو ہے وہ روک لیتا ہے. کل گناہوں کے اسباب یہ دو ہیں, ظلم اور دین کو چھوڑنا. اب یہ جو یہاں ذکر کیا گیا کہ یہودیوں پر کچھ حلال چیزیں حرام کی گئی تھیں, کیا پروسیس تھا؟ ایک تو یہ کہ ان کی نافرمانی, ان کی سرکشی کی وجہ سے شرعی طور پر کچھ چیزیں حرام ہو گئیں. آگے سورہ مائدہ آ رہی ہے, وہاں پہ اور تفصیل کے ساتھ ان کا ذکر آئے گا یہود کا. تو کیا چیز حرام کر دی تھی؟ ارض مقدس اللہ نے ان پر حرام کر دی تھی. کیوں؟ ان کی اپنی بغاوت نافرمانی کی وجہ سے. کہا تھا ان سے کہ چلو تم جا کے داخل تو ہو جاؤ دروازے سے, انہوں نے صاف انکار کر دیا تھا کہ ہم تو نہیں بات مانتے تمہاری, ہم تو نہیں جائیں گے, ہم تو نہیں جائیں گے قتال کرنے کے لیے. تو ان کی سرکشی کی وجہ سے, ان کے ظلم کی وجہ سے ارض مقدس ان پر 40 سال حرام رہی. تو کچھ چیزیں ان کی نافرمانی کی وجہ سے حرام اللہ نے کر دی, کچھ ان کے فقہا کے مزاج کی سختی کی وجہ سے چیزیں حرام ہو گئی تھی, کچھ حلال غذائیں حرام ہو گئی تھیں. پھر کیا ہوا؟ جو انہوں نے سود کھانا شروع کر دیا اور لوگوں کا مال حرام طریقے سے حاصل کرنے لگ گئے, تو حلال روزی کے حصول سے اللہ نے روک دیا ان کو. تو جب انسان حلال کا رخ نہیں کرتا اور حرام ہی کی طرف جب وہ اپنی نگاہ بڑھاتا رہتا ہے اور حرام ہی سے ٹیمپٹ ہوتا رہتا ہے اور حرام ہی کمانے کا سوچتا رہتا ہے, تو اللہ تعالیٰ پھر حلال ذریعہ روک دیتا ہے اس کے لیے, پھر وہ حرام کی طرف چل پڑتا ہے, اسی کی اس کو عادت ہو جاتی ہے. بات یہ ہے کہ
کہ رزق جو ملنا ہے اللہ نے قسمت میں لکھ دیا ہے. رزق تو اتنا ہی ملے گا چاہے وہ حرام سے کمائے یا حلال سے کمائے. ہاں راستے کی چوائس اللہ نے ہمارے لیے کھلی چھوڑ دی ہے کہ ملنا تو اتنا ہے, اینڈ ریزلٹ یہ ہے. اب یہ دو راستے ہیں اس کو حاصل کرنے کے, ایک حلال ایک حرام. تو جب بائی چوائس انسان حلال چھوڑ کے حرام راستے پہ چل پڑتا ہے تو اللہ اس کو اسی کے حوالے کر دیتا ہے. اور بڑا ظلم کیا انہوں نے. کیا ظلم کیا؟ کہ اللہ کے دین سے لوگوں کو روکا, حقائق چھپائے, غلط فہمیاں پیدا کی. اور کیا کیا انہوں نے؟ وہ اخذہم الربا, انہوں نے ربا لینا شروع کر دیا. دیکھیں وہ بصدہم عن سبیل اللہ کثیرا آ گیا, لوگوں کو روکا اللہ کے راستے سے بہت زیادہ کثرت کے ساتھ. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی واضح نشانیاں موجود تھیں, نہیں بتائیں لوگوں کو. اور کیا کیا؟ سود کھانے لگ گئے, اور سود لینے والا ظالم ہے. اور وہ اکلہم اموال الناس بالباطل, لوگوں کا مال ناحق ہتیانے لگ گئے, ناجائز طریقے سے لوگوں کا مال حاصل کرنے لگ گئے, جھوٹ دھوکا رشوت اس کے ذریعے سے لوگوں کا مال حاصل کر لیا. اور جہاں تک سود کا تعلق ہے, تورات میں صاف طور پہ لکھا ہوا ہے, اللہ تعالیٰ نے یہود سے کہا تھا کہ اگر تو میرے لوگوں میں سے کسی محتاج کو جو تیرے پاس رہتا ہو قرض دے تو اسے قرض خواہ کی طرح سلوک نہ کرنا اور نہ اسے سود لینا, نہ قرض خواہ کی طرح اسی میں اس کی جان کے پیچھے پڑنا اور نہ سود لینا. کئی جگہ سود کی ممانعت آئی ہے. اور یہ وہ قوم جس پہ کہ سود حرام کیا گیا تھا, آج یہود اور سود مترادف ہے. تو یہاں پہ کچھ صفات ہیں جو کہ بتائی گئی ہیں, لوگوں کو اللہ کے راستے سے روکنا, سود کھانا, لوگوں کا مال باطل طریقے سے کھا لینا. جس میں یہ صفات ہوں گی اس کے لیے دردناک عذاب کی وعید ہے جو کہ اللہ نے دے دی ہے. وَأَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ مِنْهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا, پھر اللہ کا انصاف اللہ کا عدل دیکھیں کہ منہم فرمایا, سارے کے سارے اہل کتاب جو ہیں وہ عذاب علیم کا سامنا نہیں کریں گے جو اپنی شریعت سے اپنی کتاب سے مخلص رہے, سنسیئر رہے, عمل کرتے رہے, وہ نجات یافتہ ہوں گے. لیکن جنہوں نے اپنی شریعت کو بالکل پس پشت پھینک دیا, کفر کیا اللہ کی شریعت کا, اللہ کے احکامات کا, تو ان کے لیے دردناک عذاب ہے. اب ان کے اچھے لوگوں کا ذکر آ رہا ہے جو بچ گئے ہیں, جو کہ کافر نہیں ہیں. فرمایا ان کے بارے میں, لیکن الراسخون فی العلم منہم والمؤمنون یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک والمقیمین الصلاۃ والمؤتون الزکاۃ والمؤمنون باللہ والیوم الآخر اولئک سنؤتیہم اجرا عظیما. مگر ان میں سے جو لوگ پختہ علم رکھنے والے ہیں اور ایماندار ہیں, وہ سب اس تعلیم پر ایمان لاتے ہیں جو تمہاری طرف نازل کی گئی ہے اور جو تم سے پہلے نازل کی گئی تھی. اس طرح کے ایمان لانے والے اور نماز اور زکوٰۃ کی پابندی کرنے والے اور اللہ اور روز آخر پر سچا عقیدہ رکھنے والے لوگوں کو ہم ضرور اجر عظیم عطا کریں گے. تب چوائس کیا ہے, عذاباً علیماً کی یا اجراً عظیماً کی؟ تو مجھے بتائیں کیا چوائس ہے اس کے اندر؟ کوئی چوائس نہیں ہے. تو العلم کا ذکر کیا گیا ہے, العلم سے مراد کتاب اور شریعت کا علم ہے. راسخونہ, الراسخونہ فی العلم, العلم شریعت کا علم ہے, کتاب کا علم ہے, دین کا علم ہے. تو اصل علم کیا ہے؟ دین کا علم ہے. ہم نے کئی دفعہ بات کی ہے کہ علم کی دو برانچز ہیں, علم الادیان اور علم الابدان, ریویلڈ نالج اور ایکوائرڈ نالج. اہم ترین کیا ہے؟ ریویلڈ نالج. ریویلڈ نالج علم الادیان لیڈر ہے, اور جو ایکوائرڈ نالج ہے وہ سب کے سب اس کے پیچھے چلنے والے ہیں, ریویلڈ نالج کے پیچھے چلتے ہیں. یعنی کہ ریویلڈ نالج کی لگام ہوتی ہے ایکوائرڈ نالج کے اوپر. کس طرح سے؟ سارا علم حاصل کرے, انجینئرنگ کا, میڈیسن کا, کیمسٹری, فزکس, ایسٹرانومی, چاند پہ جائے, مریخ پر جائے, اس سے آگے اگلی گیلیکسی میں چلا جائے, جو مرضی کرے, سمندر کی گہرائیوں کے اندر اتر جائے, ٹھیک ہے, بالکل ضرور کرے. پروگرس اسی کا نام ہے, اور اسلام کو ترقی بہت اچھی لگتی ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے عقل دی ہے, اللہ تعالیٰ نے انسان کے اندر انکوزیٹیونیس رکھی ہے, انسان کے اندر انیشیٹو ہے کہ وہ آگے بڑھنا چاہتا ہے. ٹھیک ہے, چلو خوب سے خوب تر کی تلاش میں تم رہو, بس بات کیا ہے
کہ جو بھی علم حاصل کرو اس کو شریعت کی کسوٹی پر پہلے پرکھ لو کہ یہ جائز ہے کہ نہیں ہے. اگر شریعت کی تعلیمات سے ٹکرا رہا ہے تو غلط ہے, اس کے ساتھ سنکرنائزڈ ہے, الحمدللہ بسم اللہ آگے بڑھو. تو یہ العلم کو پہلے سمجھ لیں. اچھا, الراسخون فی العلم کس کا ذکر کیا جا رہا ہے؟ یہود کے علماء ہی کا ذکر کیا جا رہا ہے. سارے کے سارے یہود کے علماء علماء سو نہیں تھے, سارے کے سارے فتویٰ فروش نہیں تھے, سب کے سب دنیا پرست نہیں تھے, بلکہ ان میں سے تھوڑے ہی صحیح لیکن پکے سچے علماء حق موجود تھے, جیسے کہ عبداللہ بن سلام رضی اللہ عنہ جیسے لوگ تھے جو کہ دین کا پکا پختہ علم رکھتے تھے اور اس پر عمل کرتے تھے. ایسے پکے سچے اہل علم کی خاص پہچان یہ ہوتی ہے کہ متعصب نہیں ہوتے, پریجڈسٹ نہیں ہوتے, ایگوئسٹک نہیں ہوتے, اور جو عیب پچھلی آیتوں میں گنوائے گئے تھے ان عیبوں میں مبتلا نہیں ہوتے. نہ فتوے بیچتے ہیں, نہ لوگوں کو بیوقوف بنا کر ان سے نظریں اور نذرانے وصول کرتے ہیں, نہ وہ حرام کھاتے ہیں, نہ حرام کماتے ہیں, نہ لوگوں کو حق سے روکتے ہیں. تو اللہ کرے کہ میں اور آپ بھی ایسے ہی علم والے بنیں. یہاں تو بات کی جا رہی ہے نا یہود کے علماء کی ورسز کون, محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ہم مسلمانوں کا معاملہ یہ ہے کہ ہم اگر ایک عالم کی تعلیمات یا اس کو استاد بنا لیتے ہیں کسی ایک عالم کو, ہمیں اس کے مقابلے میں کوئی دوسرا استاد, کوئی دوسرا عالم اچھا نہیں لگتا. میرا اور آپ کا کام یہ ہے کہ ہم کبھی مسلمان علماء کو آپس میں نہ ٹکرائیں, ان میں کمپیریزن نہیں کریں, تعصب کا مظاہرہ نہیں کریں, دل کو کھلا رکھیں. جو قرآن سے محبت کرتا ہے, جو اسلام سے محبت کرتا ہے, جو اللہ سے محبت کرتا ہے, وہ ہر اس شخص سے محبت کرے گا جو دین کا کام کر رہا ہے, جو حق پہنچا رہا ہے. حق پہنچانا آسان کام نہیں ہے, محنت طلب کام ہے, ذمہ داری ہے بہت بڑی. اب ذرا آپ امیجن یہ کریں کہ ایک بہت بھاری کوئی چیز ہے, ٹھیک ہے, ویری ہیوی, بہت بھاری ہے اور بہت قیمتی بھی ہے اور امانت ہے, رائٹ. اس کو 6, 7, 8, 10 لوگوں نے مل کر اٹھایا ہوا ہے, تو ایک دوسرے کو سپورٹ کر رہے ہیں نا, اس حق کو سپورٹ کر رہے ہیں, اس قیمتی چیز کو سپورٹ کر رہے ہیں, اور ایک دوسرے کو بھی سپورٹ کر رہے ہیں کہ ایک دوسرے کا بوجھ بٹا رہے ہیں کہ وہ سارے کا سارا لوڈ ایک انسان پر نہ آ جائے, ٹھیک. تو اگر ہمارے پاس, ہمیں کوئی ذمہ داری ایسی دی جائے کہ دیکھو یہ بہت قیمتی چیز ہے, بہت اہم چیز ہے, اس کو تمہیں سنبھالنا ہے, تو ہم کیا چاہیں گے کہ لوگ مجھ کو آ کے سپورٹ کریں, ٹھیک ہے, اس ذمہ داری میں میرا ہاتھ بٹائیں. تو جو آ کر اس ذمہ داری کو اٹھا رہا ہوگا, اس بھاری قیمتی چیز کو اٹھا رہا ہوگا, ہمیں کتنا اچھا لگے گا, ہم شکریہ ادا کریں گے اس کا کہ شکر ہے کہ تم آ گئے, تم نے میری ذمہ داری اور تم نے اس بھاری چیز کو اٹھانے میں تم نے میری مدد کری. مجھے بتائیں کون بے وقوف ایسا ہوگا جو یہ کہے گا کہ نہیں, جو آ کر اس بھاری چیز کا وزن اٹھانے میں میرا مددگار ہے وہ بہت برا ہے, سب نکلو یہاں سے, میں اکیلی اٹھاؤں گی, میں اکیلا اٹھاؤں گا اس کو. کیوں؟ تاکہ بس میں ہی نمایاں ہوں. کیوں؟ تاکہ ساری دنیا یہ کہے کہ بھئی تم نے ہی بھاری ذمہ داری اٹھائی. یہ کتنی بے وقوفی کی بات ہے. ہوگا کیا اس میں کہ وہ اتنی بھاری ذمہ داری ہے کہ ایک کے بس کی چیز نہیں ہے, اتنی قیمتی چیز ہے, اتنی ہیوی, اتنی وزنی ہے کہ ایک شخص نہیں اٹھا سکے گا, وہ ضائع کر بیٹھے گا اس کو. تو بالکل یہی بات علم کی ذمہ داری کی ہے کہ جتنے لوگ آ کر دین کی تبلیغ میں وقت لگا رہے ہیں وہ ایک دوسرے کے دوست ہوتے ہیں, وہ ایک دوسرے کے مددگار ہوتے ہیں, ان کی ٹانگیں نہیں کھینچی جاتی. کیوں کیوں ٹانگیں کھینچتے ہیں علماء ایک دوسرے کی؟ خود نمایاں ہونے کے لیے کہ سب بس میرا ہی درس سنیں, ساری لائکس میرے ہی فیس بک کے اوپر آئیں, سارے لوگ میرا ہی لیکچر سنیں, اسی کو وائرل ہونا چاہیے. آج کل تو یہ بلائیں لگ گئی ہیں نا ہم کو آ کر ساری کی ساری. اللہ تعالی ہمیں اس کمپٹیشن سے بچائے, اللہ تعالی ہمیں کوآپریٹ کرنے والا بنائے ایک دوسرے کے ساتھ. تو ایسے جو یہود کے سچے عالم تھے جن کو کہ اندازہ تھا کہ شریعت کی ذمہ داری کتنی بھاری ہے, اللہ کے دین کا پیغام دوسروں تک پہنچانا کتنی بھاری ذمہ داری ہے, تو وہ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد پر کھل گئے, خوش ہو گئے کہ شکر آپ آئے ہیں, اب یہ ذمہ داری ہم آپ کو دیتے ہیں, اب ہم آپ کے سائے تلے کام کریں گے, آپ ہمارے لیڈر ہیں, اب ہم آپ کی ٹیم میں شامل ہو جائیں گے. لیکن اللہ
تعالیٰ جو ہے بس وہ اس لیڈری کے شوق سے بچائے. لیڈری کا شوق کسی لیڈر کو ماننے نہیں دیتا کہ تم کسی اپنے سے بہتر کو لیڈر بنا لو. کہتے ہیں نا لیڈر تو میں ہوں. تو یہ دراصل علماء یہود کا مسئلہ کیا تھا, ایگو ایشو تھا سارے کا سارا. انہیں ذمہ داری کا کوئی احساس نہیں تھا. اگر ذمہ داری کا احساس ہوتا وہ ہر ذمہ داری اٹھانے والے کو ویلکم کرتے. اور آج ہمارے ہاں مسلمانوں میں بھی معاملہ یہی ہے. اگر مجھ کو اور آپ کو یہ احساس ہے کہ اسلام کا پیغام پہنچانا کتنی قیمتی, کتنی بھاری, کتنی اہم رسپانسیبلٹی ہے, تو جو دین کا کام کر رہے ہیں ہم ان کے ایپ نہیں دیکھتے رہیں گے, ہم ان کی خوبیاں دیکھیں گے. ایپ سے پاک تو اللہ کی ذات ہے صرف. ہم جیسے انسان ہی دین کا کام کریں گے, 100 باتیں اچھی ہوں گی تو 2 باتیں بری بھی نکلیں گی. تو کیا ایب ہی اچھالتے پھریں گے دوسرے کے, لوگوں کو متنفر ہی کیے جائیں گے, اللہ کا راستہ روکیں گے؟ اور کیوں ایب اچھالیں گے؟ تاکہ کوئی کسی کی بات نہ سنے, صرف میری بات سنے آ کر, تاکہ میں ہی مشہور ہو جاؤں دنیا کے اندر, کوئی میری برابری کا ہو نہ. لوگ کہیں بھائی وہ جیسا بولتے ہیں ایسا تو کوئی بولتا ہی نہیں ہے, ہم تو صرف انہیں کا سنتے ہیں. یہ تعریفیں سننے کا شوق پیدا ہو جاتا ہے. اللہ کی تعریف کرنے کا شوق نہیں ہوتا, اپنی تعریف سننے کا شوق ہوتا ہے. اور دین کا کام بھی اسی لیے کرنے کے لیے آتے ہیں کہ اپنی تعریف ہو, لوگ میری واہ واہ کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نفس پرستی سے مجھ کو اور آپ کو اپنی پناہ میں رکھے. اور یہ علم کا ایک فتنہ ہے, اس لیے کہ علم جب انسان دینا شروع کرتا ہے, پھیلانا شروع کرتا ہے, تو جہاں 10 لوگ تنقید کرتے ہیں وہاں کوئی 2 تعریف بھی کر رہے ہوتے ہیں. بس جی, نفس کو اور کیا چاہیے, وہ سمجھتا ہے کہ بھئی ہم سا ہو تو سامنے آئے. ایسا انسان کے اندر غرور آنے لگتا ہے, ایک ایٹیٹیوڈ ڈیولپ ہو جاتا ہے, باڈی لینگویج سے تکبر ٹپکنے لگ جاتا ہے, نعوذ باللہ. یہ دراصل سارا مسئلہ تھا یہود کے علماء کا. اللہ نہ کرے میں اور آپ اس مصیبت کا اور اس کمزوری کا شکار ہوں. تو ان کا اللہ تعالیٰ نے یہاں پر ذکر فرمایا ہے کہ یہ شریعت کا علم رکھتے تھے, پختہ عالم تھے, عمل کرتے تھے, متعصب نہیں تھے. یہ متعصب پر ہم نے بات شروع کی تھی. جب انہوں نے, جو کہ تورات کے پکے عالم تھے اور عالم با عمل تھے, قرآن اور حدیث جب سنی تو صاف محسوس کر لیا یہ وہی تعلیم ہے جو تورات میں موجود ہے. چونکہ اپنی کتابوں کے سچے مومن تھے, والمومنون اپنی کتابوں کے سچے مومن تھے, تورات کے سچے مومن تھے. یؤمنون بما انزل الیک, ایمان لے آئے اس پر جو کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی طرف نازل کیا گیا. کیا نازل کیا گیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف قرآن نازل کیا گیا. اور وحی کی کون سی قسم ہے دوسری؟ وحی خفی, احادیث. آپ کے اقوال پر ایمان لائے, آپ کی اطاعت قبول کر لی. وما انزل من قبلک, اور اس پر ایمان لائے ہوئے تھے جو کہ آپ سے پہلے نازل ہوا, یعنی کہ تورات. اچھا, اب ذرا سا ایک بلاغت کا نقطہ ہم دیکھتے ہیں اس کے اندر, ٹھیک ہے؟ دیکھیں, اگر ہم شروع کریں, راسخون اونا کی آواز آ رہی ہے, پھر مومنون اونا کی آواز آ رہی ہے, صحیح؟ اچھا, آگے چلیں, موتون اونا کی آواز آ رہی ہے, پھر آگے دیکھیں مومنون اونا کی آواز آ رہی ہے, اونا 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 کی آواز آ رہی ہے, اتنا تو سمجھتے ہیں نا. واحد ایکسیپشن کیا ہے؟ کون سا یہاں پر اسم ہے جس میں کہ اونا کی آواز نہیں ہے بلکہ اینا کی آواز ہے؟ مقیمین الصلاۃ. جی ہاں, مقیمین الصلاۃ. تو اس کی کچھ وجوہات علماء نے بیان کی ہیں. ایک بات ہی سمجھ لیں کہ اونا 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 کی آواز میں ایک آواز اینا کی آئی ہے, تو یہ کیا ہے؟ مخصوص ہو گئی ہے, ایکسیپشن ہے. اس کو بلاغت میں اختصاص کہا جاتا ہے. اب آپ کلاس میں تو موجود ہے نہیں کہ میں آپ کو بورڈ پہ لکھ کے دکھا دوں. چلیں سپیلنگ لکھ لیں, الف خا تا صاد, الف صاد, اختصاص. مخصوص جیسے کہ لفظ ہوتا ہے, اختصاص اس کو کہا جاتا ہے, یعنی ایک خاص مدح کی جا رہی ہے, خاص تعریف کی جا رہی ہے. یعنی کہ اگر ہم کھولیں کہ بما انزل الیک وما انزل من قبلک, تو کیا, تو کھولیں گے تو کیا بنے گا؟ امدہ المقیمین الصلاۃ. اللہ فرما رہا ہے میں خاص طور پہ تعریف کر رہا ہوں ان کی جو کہ نماز قائم کرتے ہیں. خاص شان بیان کرنے کے لیے یہ انداز اختیار کیا جاتا ہے. تو ایک چھوٹا سا بلاغت کا نقطہ تھا, جب پڑھا تھا تو اچھا لگا تھا, دل چاہا کہ آپ کو بھی بتا دیا جائے.
کہ والمقیمین الصلاۃ، کیا شان ہے ان کی جو نماز قائم کرتے ہیں. تو سارا دین تو قائم ہی نماز کے ساتھ ہے. عمر رضی اللہ عنہ فرماتے تھے کہ جس نے نماز کی حفاظت کر لی اس نے سارے دین کی حفاظت کر لی، اور جس نے نماز ضائع کر دی اس نے سارا دین ضائع کر دیا. اسلام اور کفر کے درمیان حد فاصل نماز کا قیام ہے. اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو اور ہماری اگلی پچھلی نسلوں کو پکا نمازی بنا دے، پکا نمازی. والمقیمین الصلاۃ، اور نماز کے قائم کرنے والے ہیں. والمؤتون الزکاۃ، اور زکوٰۃ ادا کرنے والے ہیں. والمؤمنون باللہ، اور اللہ پر سچا ایمان رکھتے ہیں، یعنی اپنی طرف سے کوئی فگمنٹ آف امیجنیشن نہیں بنا لیا اللہ کو انہوں نے، اپنے خیال سے اپنے تخیل سے کوئی انہوں نے تصور نہیں کریٹ کر لیا اللہ کا کہ اللہ تو وہ ہے کہ جس کے نعوذ باللہ ساتھی ہیں، اللہ جو وہ جس کی اولاد ہے، اللہ وہ جو کہ ہم کو دوزخ میں ڈال ہی نہیں سکتا، اللہ وہ جس کے ہم بڑے چہیتے بڑے لاڈلے ہیں. یہ تو خود سے سوچ لیا نا ان کی اپنی خام خیالی. نہیں، المؤمنون باللہ، اللہ پر ایمان ایسا رکھتے ہیں جیسے کہ اللہ نے خود بتایا اپنے بارے میں کہ میں کیسا ہوں، ایسا ایمان رکھتے ہیں اپنے رب پر. اور کس پر ایمان رکھتے ہیں؟ اصل ہم کہتے ہیں نا پانی مرتا ادھر ہے، کہاں مرتا ہے؟ والیوم الآخر، آخرت کے دن پر ان کا پختہ ایمان ہے کہ نہ شفاعت کام آئے گی، نہ دوستی کام آئے گی، نہ فدیہ دیا جا سکے گا، نہ کوئی اور وہاں پر کوئی آ کر ہمارے گناہ اپنے سر لے گا یا اپنی نیکی ہم کو دے گا، کسی کی شفاعت کام نہیں آ سکے گی. بس انسان ہوگا، اس کے اعمال ہوں گے، اور اللہ کے آگے پیشی ہوگی، اللہ حساب لے گا، ذرے ذرے کو دکھا دیا جائے گا. وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. ذرے کے برابر خیر کیا ہوگا، ذرے کے برابر شر کیا ہوگا، سب دیکھ لے گا. تو وَالْيَوْمِ الْآخِرِ سے وہ ڈرتے ہیں، کیا مطلب؟ اپنے اعمال کا حساب رکھتے ہیں. سمپل، یوم آخر پر ایمان رکھنا ایکول ٹو کیا؟ اپنے اعمال پر نظر رکھنا، اپنا محاسبہ کرتے رہنا. جیسے کہ عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا تھا کہ حاسبوا قبل ان تحاسبوا، حساب لو اپنا اس سے پہلے کہ تمہارا حساب لیا جائے. جو اللہ پر ایمان رکھتا ہے اور اس کا یہ خیال ہے کہ آخرت تو آنی نہیں، تو پھر اللہ پر ایمان رکھنے کا فائدہ کیا ہوا؟ اچھا، ایک بات تو یہ ہو گئی، دوسری بات الیوم الآخر کو بھی سمجھ لیں. یوم الآخر کیوں کہتے ہیں اس کو؟ ایک تو ہم نے بات کی تھی کہ یہ آخری دن ہوگا، اس دن کی شام سے کوئی اگلی صبح پیدا نہیں ہونی، اس لیے اس کو آخری دن کہتے ہیں. ایک اور وجہ یہ ہے کہ انسانی زندگی کا آخری مرحلہ بھی وہی ہے. انسان کی زندگی کے چار ادوار ہیں. نمبر ایک ماں کا پیٹ، نمبر دو دنیا، نمبر تین برزخ یعنی قبر، نمبر چار یوم القیامہ. تو یہ پھر آخرت آئے گی. اچھا، یوم قیامہ مزید تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں. یہ جو یوم الآخر ہے، یوم الآخر کو ہم کہتے ہیں کہ بس وہ قیامت کا دن صرف نہیں. یوم الآخر صرف قیامت نہیں ہے جب وہ آ جائے گی. جو کچھ ہم کو قرآن اور حدیث نے موت کے وقت سے مختلف مراحل بتائے ہیں کہ موت کے وقت یہ ہوگا، قبر میں یہ ہوگا، قبر سے نکل کے ایسے ہوگا، ایسے حساب کتاب ہوگا، میدان حشر میں ایسے کھڑے ہوں گے، پھر انجام ایسے ہوگا، وہ ساری انفارمیشن یعنی کہ موت کے وقت سے لے کر اور انجام تک، اس کو یوم الآخر پر ایمان کہتے ہیں. علماء اس میں ہمیں محتاط کرتے ہیں کہ کسی کو دفناتے وقت یہ نہیں کہنا چاہیے کہ ہم اس کو اس کی آخری منزل کی طرف لے کر چلے گئے. وہ کہتے ہیں یہ کہیں کفر نہ بن جائے. قبر آخری منزل ہے؟ قبر کہاں آخری منزل ہے؟ یہ تو کفار کہا کرتے تھے کہ بس قبر میں جو چلا گیا ڈیتھ دا لیولر، بس انجام ہو گیا، اب ہم نہیں اٹھائے جائیں گے، لوگ اپنے انجام کو پہنچ گئے. تو یہ نہیں کہنا چاہیے کہ ہم مردے کو اس کے آخری ٹھکانے پر لے گئے، اس کی آخری منزل پر لے گئے. بعض دفعہ ہم ایسے غیر اختیاری طور پہ کہہ دیتے ہیں نا، انکانشیسلی ایسی باتیں کہہ دیتے ہیں، لیکن ہمیں محتاط ہونے کی ضرورت ہے. قبر ہرگز آخری منزل نہیں ہے، نہ وہ آخری ٹھکانا ہے. ابھی تو وہ آخری ٹھکانا، آخری منزل تو آنی باقی ہے.
یا جنت ہوگی یا نار ہوگی. تو فرمایا کہ جو ان صفات کا حامل ہوگا جو اللہ نے یہاں بیان کر دی. تو یعنی کہ آپ یہ دیکھیں کہ آیت نمبر 160 اور 161 میں جہنمیوں کی صفات ہیں اور آیت 162 میں سب جنتیوں کی صفات اللہ نے بیان کر دی. تو جو یہ کوالٹیز اختیار کر لے, اللہ کرے میں اور آپ اس میں شامل ہوں, اسی کی تبلیغ کرنی ہے انشاءاللہ تعالی. تو فرمایا اولئک سنؤتیہم اجرا عظیما, تو ایسے لوگوں کو ہم ضرور اجر عظیم عطا کریں گے. انسان کے تصور تخیل سے بڑھ کر اللہ اس کو اجر دے گا. تو اللہ کی ذات صفات کا علم, اللہ کے احکامات کا علم انسان کو عالم بناتا ہے. ایمان کا تقاضا ہے کہ انسان یہ جانے کہ اللہ کون ہے, اللہ کی صفات کیا ہیں, اللہ کے احکامات کیا ہیں. یہ ایمان کا تقاضا ہے. آخرت کا علم کیا بناتا ہے؟ عامل. آخرت کا علم عامل بناتا ہے انسان کو, جس کا ذکر نماز اور زکوٰۃ کے حوالے سے کیا گیا. تو عالم با عمل ہی راسخ فی العلم ہوتا ہے, علم کے اندر گڑا ہوا ہوتا ہے. دعا کیا کریں اپنے لیے کہ اللہ تعالیٰ مجھ کو الراسخون فی العلم میں شامل کر لے, اللہ میرے ایمان کو پہاڑوں کی طرح میرے دل میں جمع دے, اللہ مجھ کو پختہ یقین عطا فرما, اللہ میرا عمل پختہ کر دے, اللہ مجھے منافقت سے بچائے. جو ایک دفعہ الراسخون فی العلم میں آ گئے, انشاءاللہ انشاءاللہ ان کو نفاق کا خطرہ نہیں رہے گا, وہ منافق نہیں ہوں گے. ان کا ایمان, ان کا یقین, اللہ سے تعلق ان کا پکا ہو گیا ہے. چلیے الحمدللہ یہاں رکوع نمبر 22 ہمارا مکمل ہوا.